السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان شاہد امیر اور آپ دیکھ رہے ہیں ENN نیوز۔ آج میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دن، آج لوگ دیہاتوں گلی کوچوں سے آ کر میلاد چوک ملک وال سے پرجوش اور پرامن طریقے سے جلوس کی صورت میں برستہ رانا چوک کچہری روڈ ملک وال سے گزرتے ہوئے حاجی شیخ احمد ولی کے دربار پر جائیں گے اور وہاں پر نعت خوانی ہوگی اور وہیں جلوس کا اختتام ہوگا۔ آج اسی سلسلے میں ہمارے ساتھ موجود ہے رانا محمد اشفاق صاحب، وہ مزید ہم کو بتاتے ہیں۔ آج ملک وال میں ملاد النبی کا جلوس میلاد چوک سے برآمد ہو کر رانا چوک پہنچا ہے۔ رانا چوک سے کچہری روڈ کی طرف جا رہا ہے، کچہری روڈ سے پھر دربار شریف کی طرف جائے گا اور وقت نہایت عقید و احترام کے ساتھ جلوس برآمد ہو چکا ہے۔